أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومكرم معزز ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی آپ کے پسندیدہ پروگرام کے ساتھ حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین اکرام، قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العالمین کی وہ کتاب مقدس اور لاریب کتاب ہے جس میں شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی یہ کتاب اللہ رب العالمین نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود اپنے ذمے لی ہے. قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العالمین کی وہ عظیم الشان کتاب ہے جو پوری دنیا میں ہماری زندگی کے ہر معاملے میں ہمیں ایک رہنمائی دیتی ہے. قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العالمین کی وہ عظیم الشان کتاب ہے جس کو پڑھنا، سننا، دیکھنا سب عبادت ہی عبادت ہے، جس کو سیکھنا بھی عبادت ہے، اور جس کے سیکھنے پر اللہ تبارک و تعالی سیکھنے والے کو دوہرے اجر سے نوازتے ہیں. ناظرین، دور حاضر میں قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت جس جس مقام پر، جس جس جگہ پر، جس جس گھر میں کی جا رہی ہے، تو وہاں رحمتوں و برکتوں کا نزول ہوتا چلا جا رہا. احادیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جہاں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے وہ جگہ اللہ کے نور سے منور ہو جاتی ہے. وہ قرآن کریم پڑھنے والے، وہ صاحب ذیشان اور صاحب سعادت جو قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے سینے کو اپنے نور سے منور فرما دیتا ہے. حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن کریم جس مقام پر، جس گھر میں پڑھا جاتا ہے، اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ اس کی مثال آسمان والوں پر ایسی ہے جیسے کہ زمین والے آسمان پر چمکتے ہوئے تارے دیکھتے ہیں، اسی طریقے سے آسمان کے فرشتے بھی یہ زمین کا وہ گھر، یہ زمین کا وہ مقام جہاں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ اسی طریقے سے زمین پر چمکتے ہوئے نظر آتا. ناظرین، کتنی خوش نصیبی ہے کہ وہ لوگ جو قرآن کریم کی تلاوت کو اپنا معمول بناتے ہیں، قرآن کریم کو روز پڑھتے ہیں، قرآن کریم کو روز سنتے ہیں، قرآن کریم کو روز سیکھتے ہیں، وہ کتنے ہی خوش نصیب ہیں. لیکن اس کے برعکس ہم دیکھیں کہ وہ گھر، وہ مقام جہاں قرآن کریم کی تلاوت نہیں کی جاتی، یا وہ گھر یا وہ جگہ جہاں قرآن کریم کی تلاوت نہیں کی جاتی، تو وہاں شیطانی آماجگاہ بن جاتی ہے، وہ مصیبتوں اور تکالیف اور پریشانیوں کی آماجگاہ بنتی چلی جاتی ہے، اور وہاں سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے. آج سے پہلے ہم لیں تاریخ کا مطالعہ کریں تو وہ لوگ کہ جنہوں نے قرآن کریم سے اپنا تعلق جوڑا، تو آج اللہ تبارک و تعالی نے ان کا نام قیامت تک ان کا نام باقی رہے گا. لیکن وہ لوگ جنہوں نے قرآن کریم سے اپنا تعلق توڑا، تو آج وہ دنیا میں بھی ذلیل و رسوا ہیں اور آخرت میں بھی یقیناً. ناظرین اکرام، دور حاضر میں امت مسلمہ کے لیے یہ ایک بہت ہی لمحہ فکریہ ہے کہ ہم سب کو پھر سے قرآن کریم سے اپنا تعلق جوڑنا ہوگا. مجھے یہاں علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وہ شعر بھی یاد آ رہا ہے کہ جس میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. تو آئیے ناظرین، دور حاضر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج قرآن کریم سے اپنا تعلق ٹوٹتا چلا جا رہا، اور اس کی واضح مثال کہ قرآن کریم کی تلاوت کا معمول ختم ہوتا چلا جا رہا، اور وہ لوگ جو قرآن کریم کو اب تک نہیں سیکھ سکے اور اپنی دنیاوی مصروفیت اور مشغولیات میں اس قدر مصروف ہیں کہ وہ قرآن کریم کو سیکھ نہیں سکے، تو الحمدللہ ہم یہ پروگرام اس لیے پیش کیا کرتے ہیں کہ ہمارے وہ ناظرین، وہ سامعین، یا ہمارے وہ بزرگ، وہ ہماری مائیں، وہ ہمارے بچے
وہ ہماری بہنیں جو اب تک بھی قرآن کریم نہیں سیکھ سکے، تاکہ وہ بھی قرآن کریم کو سیکھ لیں اور صحیح تجوید کے ساتھ، صحیح مخارج کے ساتھ۔ ناظرین اکرام، یہ ہماری کوشش ہے اور تکبیر ٹی وی کا اور تکبیر ٹی وی کی انتظامیہ کا یہ عزم ہے کہ قرآن کریم کی آواز کو، قرآن کریم کی دعوت کو گھر گھر عام کیا جائے۔ اور الحمدللہ یہ اعزاز صرف تکبیر ٹی وی کو ہی حاصل ہے کہ اس نے آپ کے لیے اور آپ کی ضرورت کو محسوس کیا اور آپ کی ضرورت کو پورا کیا۔ ناظرین آئیے ہم بھی عہد کریں کہ ہم آج تک بھی اگر ہمارے ارادے میں کہیں کوئی کمزوری تھی تو اپنی ارادے میں مضبوطی اور پختگی اس انداز میں ظاہر کیجئے اور اس کو عملی شکل دیجئے اپنے ارادے کو اس انداز سے کہ قرآن کریم کو پڑھنا سیکھیں۔ اور بہت ہی آسان ہے میڈیا کے ذریعے کہ الحمدللہ تکبیر ٹی وی نے آپ کے لیے لائیو کال کے ذریعے آپ کو قرآن کریم سکھانے کا انتظام کیا۔ ناظرین دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی جن جن حضرات نے یہ اہتمام کیا، اللہ تبارک و تعالی بالخصوص تکبیر ٹی وی کے لیے، کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی انتظامیہ کو اور اس کے معاونین کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے کہ جنہوں نے اتنا پیارا اہتمام کیا۔ ناظرین قرآن مجید فرقان حمید کچھ سیکھنے کے لیے انشاءاللہ العزیز ساتھ ساتھ ہم سکھاتے بھی ہیں اور ساتھ ساتھ قرآن معلومات کا تذکرہ اور قرآن معلومات کا سلسلہ اور سلسلہ وار الحمدللہ یہ پروگرام اور ہفتہ اتوار جس کا آپ کو شدت سے انتظار ہوتا ہے، یہ سارا وقت ہم آپ کا ہی ہوا کرتا ہے اور اس میں ہم آپ سے لائیو کالز دیا کرتے ہیں، پھر لائیو کالز اور 3 سوالات پیش کیا کرتے ہیں جس کے آپ جوابات دیا کرتے ہیں، اور جو جوابات درست جوابات دیا کرتے ہیں ہم انہیں اور ہماری انتظامیہ اور پروگرام کی جانب سے ہم ان کو انعامات سے نوازا کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام آج کے ہمارے جو سوالات ہیں وہ نوٹ فرما لیجئے کہ آج کے ہمارے 3 سوال وہ کیا ہیں۔ پہلا سوال کہ قرآن کریم میں کل کتنے مقامات پر آیات سجدہ ہیں، قرآن کریم میں کتنے مقامات پر سجدہ تلاوت کیا جاتا ہے جہاں آیات پڑھنے کے بعد سجدہ واجب ہو جاتا ہے، وہ کتنے مقامات ہیں؟ اور سوال نمبر 2 ہے کہ قرآن کریم میں کل کتنی سورتیں مکی ہیں اور کتنی سورتیں مدنی ہیں، کہ وہ سورتیں جو مکہ شریف میں نازل ہوئیں ان کی تعداد کیا ہے، اور وہ سورتیں جو مدینہ منورہ میں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کا نزول ہوا ان کی تعداد کیا ہے، یعنی مکی اور مدنی سورتیں کل کتنی ہیں؟ قرآن کریم میں کتنے مقامات پر وہ آیات موجود ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں؟ سوال نمبر 3 کہ قرآن کریم میں کتنے مقامات پر وہ آیات مبارکہ موجود ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں، یہ کتنے مقامات پر ہیں؟ ناظرین اکرام ہم نے پچھلے پروگرامات میں آپ کو یہ بتلایا تھا، تو انشاءاللہ العزیز آپ سے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ ہمارے ایک کالر ہیں، ویٹ کر رہے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کون اور کہاں سے؟ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، کون اور کہاں سے؟ اچھا خیر النساء ہاشمی جی، کہاں سے؟ ہیلی فیکس سے۔ اچھا تو آج کے سوالات کے جواب آج بھی دیں گی آپ؟ جی پہلا سوال ہے کہ قرآن کریم میں کل کتنے مقامات پر آیات سجدہ موجود ہیں؟ 14 آپ شور ہیں؟ اچھا سوال نمبر 2 ہے کہ قرآن کریم میں کتنی سورتیں مکی ہیں اور کتنی سورتیں مدنی ہیں؟ دوبارہ مدنی 28 ہے۔ اچھا سوال نمبر 3 ہے قرآن کریم میں کتنے مقامات پر آیات موجود ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں؟ 99 مقامات پر، آپ شور ہیں؟ چلے ماشاءاللہ آپ کے یہ سوالات کے جوابات آپ نے درست بتائے ہیں یا رونگ، انشاءاللہ اس کو ہم بتائیں گے پروگرام کے آخر میں۔ پروگرام دیکھتے رہیے اور انشاءاللہ العزیز آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ناظرین و سامعین میں سے کون سے خوش نصیب ہیں جو آج کے پروگرام میں ہمارے ون ہوں گے۔ بہت شکریہ کال کرنے کا، بہت شکریہ خیر النساء کال کرنے۔
تو ناظرین الحمدللہ قرآنی معلومات کا یہ سلسلہ کہ ہم نے اس لیے رکھا ہے کہ کم از کم جہاں ہم قرآن کریم کا ہم سب پر سب سے پہلا حق یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو صحیح عربی قواعد کے ساتھ اور تجوید کے رولز کے مطابق، تجوید کے قواعد و ضوابط کے مطابق ہم قرآن کریم کو صحیح تلفظ سے اس کی ادائیگی کریں۔ یہ قرآن کریم کا سب سے پہلا حق ہے۔ جہاں ہم اس سے وابستگی ہو جائے تو کم از کم اتنی وابستگی ہماری اور بھی ہونی چاہیے کہ قرآن کریم میں موٹی موٹی معلومات قرآن کریم سے وابستگی اس انداز میں ہونی چاہیے کہ قرآن کریم سے موٹی موٹی معلومات اس انداز میں ہونی چاہیے کہ ہمیں اتنا معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کریم میں وہ کتنے مقامات پر آیات موجود ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے پر دلالت کرتی ہیں، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن مجید کی کل کتنی صورتیں ہیں، 114 صورتوں میں سے کتنی صورتیں مکی ہیں اور کتنی مدنی صورتیں، یہ بھی ہمیں معلومات ہونا چاہیے۔ اور یہ بھی الحمدللہ ہم نے یہ معلومات آپ کو دی پچھلے پروگرام کے اندر، یہ نہیں کہ ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں بلکہ ہم نے الحمدللہ پچھلے پروگرامات کے اندر آپ کو یہ باقاعدہ بتلائے۔ اور آج کے پروگرام میں ہمارے وہ خوش نصیب کالر ہوں گے جو آج ہمیں یہ بھی بتلائیں گے کہ قرآن کریم کے کتنے مقامات پر آیات سجدہ موجود ہیں اور کون کون سا سجدہ کون سے پارے میں موجود ہے۔ وہ ہمارے خوش نصیب کالر اور اسپیشل کالر ہوں گے جو ہمیں یہ بتلائیں گے کہ قرآن کریم کے 14 مقامات پر جو سجدہ ہیں وہ کون کون سے پارے میں، اور ہم نے الحمدللہ پچھلے پروگرامات کے اندر آپ کو یہ بتلایا تھا۔ ناظرین آئیے ہم آج اپنے سبق کی بشق کرتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز جو ہمارا سبق سورۃ الفاتحہ اس کا اختتام ہوا، اور اس کے بعد الحمدللہ ہم نے سورۃ الناس اس کا اختتام ہوا، پھر اس کے بعد ہم نے سورۃ الفلق پڑھی پھر اس کا اختتام ہوا، اب الحمدللہ سورہ اخلاص پڑھی اور اس کا بھی اختتام ہوا۔ اور باقاعدہ ہماری یہ کوشش تھی کہ ہم اپنے ناظرین و سامعین کو بہت ہی آسان انداز میں، عام فہم انداز میں ہم قرآن کریم پڑھنا سکھائیں، اور الحمدللہ کہ ہم نے ہر ہر کلمات اور ہر ہر حرف کو باقاعدہ واضح کیا، اس پر حرکت کو واضح کیا، اس کی مخرج کو، اس کی پرناؤنسیشن کو واضح کیا، اور پھر ساتھ ساتھ ہم نے اس کا جوڑ بھی آپ کو بتلایا۔ آئیے ناظرین ہم آج اپنے پروگرام کے جو ہمارا پچھلے پروگرامات میں سبق چل رہا تھا سورۃ الاخلاص، ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس کی مشق کرتے ہیں، اس کی پریکٹس کرتے ہیں، اور پھر انشاءاللہ العزیز آپ سے لائیو کال کر کے، انشاءاللہ العزیز آپ لائیو کال کر کے ہمیں آج کا سبق سنا سکتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز پھر ہم آپ سے وہ سبق سنیں گے اور آپ کی غلطیوں کو درست کریں گے۔ ناظرین آئیے ہم پڑھتے ہیں سورۃ الاخلاص کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، کالر سے بات کرتے ہیں پھر انشاءاللہ تلاوت کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کون اور کہاں سے؟ اچھا خیر النساء، دوبارہ فون کر رہی ہیں آپ، ماشاء اللہ۔ جی اوکے، نو پرابلم، یو ٹیل می آیات سجدہ وچ ون، اوکے آپ مجھے بتائیں۔ جی پہلی آیات سجدہ کون سے سپارے میں ہے؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ خیر النساء، ماشاء اللہ آپ نے تو بہت محنت کی ہے، بہت محنت کی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس محنت کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ ہم آپ کے لیے اسپیشل گفٹ بھیجیں گے، آپ کے لیے اسپیشل گفٹ ہے، دیکھیں گے کہ آپ نے یہ پورے، اگر آپ نے یہ صحیح بتائے ہیں تو انشاءاللہ پھر آپ کے لیے اسپیشل گفٹ بھیجیں گے، دیکھتے ہیں کہ آپ نے اگر یہ سوالات کے جوابات صحیح بتائے ہوں گے تو۔ ٹھیک ہے اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تھینک یو ویری مچ۔ تو ناظرین قرآن مجید فرقان حمید کی ہم سورہ اخلاص کی آج مشق کرتے ہیں، اور اپنے سبق کی، تاکہ جو ہے اپنے اس سبق کی مشق کے ساتھ آپ اپنی غلطیوں کو بھی درست کر سکیں، اور پھر لائیو کال کر کے ہمیں سبق بھی سنا سکتے ہیں۔ آئیے اپنے سبق کی جانب چلتے ہیں، سورہ اخلاص کی تلاوت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ
من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد قل هو الله احد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم ناظرین الحمد للہ ہم نے سورۃ الاخلاص کی تلاوت کی اور باقاعدہ اس کی مشق کی اس کی پریکٹس کی امید ہے کہ آپ نے بھی ہمارے ساتھ پریکٹس کی ہوگی اور آپ کی غلطیاں کسی حد تک درست ہو رہی ہوں گی اور انشاءاللہ العزیز ابھی آپ لائیو کال کر کے انشاءاللہ العزیز ہمیں سبق سنا سکتے ہیں اور پھر ہم آپ کی غلطیوں کو درست کر سکیں گے ناظرین سامعین ہم نے دیکھا ہے آج کے معاشرے میں کہ ہم دین سیکھنے میں بالخصوص قرآن سیکھنے میں ہم تھوڑی سی اکتاہٹ اس انداز میں کہ تھوڑی سی شرم محسوس کرتے ہیں بالخصوص بڑی عمر کے افراد بچے تو الحمدللہ کہ وہ سیکھتے ہیں اور والدین کی توجہ بھی ہوتی ہے اپنے بچوں کی طرف جہاں وہ دنیاوی تعلیم سے اپنے بچوں کو آراستہ کرتے ہیں وہاں ان کی فکر ان کی سوچ وہ یہ بھی ہے کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے بھی آراستہ کریں اور سب سے پہلے دینی تعلیم میں قرآن کریم کی تعلیم ہوا کرتی ہے بیسک تعلیم قرآن کریم کی تعلیم ہے آئیے ناظرین ہم بھی جو بڑے ہیں بڑی عمر کے ہیں وہ ابھی تک قرآن کریم جنہیں پڑھنا نہیں آتا اور بہت سے ایسے ہیں اور یہ وہ صورتیں ہیں عموماً سورۃ الاخلاص تو عموماً وہ صورت ہے افسوس کہ ہماری سورۃ الاخلاص بھی بڑے بڑے لوگ ہیں جن کو اس کی ادائیگی بھی صحیح نہیں آتی اور یہ ایک لمحہ فکریہ ہے آج اتنا آسان ہو گیا ہے کہ الحمدللہ میڈیا نے اتنا آسان کر دیا بالخصوص یورپ میں رہنے والوں کے لیے تکبیر ٹی وی نے تو بہت ہی آسان کر دیا کہ آپ گھر میں بیٹھے کہیں جانے کی ضرورت نہیں آپ کو گھر میں بیٹھ کر آپ لائیو کال کر کے ہمیں اپنے سبق سنایا کرتے ہیں ناظرین یہی ذوق یہی جذبہ آپ کا برقرار رہنا چاہیے اور امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز آپ اپنی پریکٹس جاری رکھ رہے ہوں گے اور جو ہمارے تین سوالات ہیں میں دوبارہ دہرا رہا ہوں ان کو نوٹ فرما لیجئے ان تین سوالات کے جوابات دینے پر ہم اپنے ناظرین کو اور سامعین کو انعامات سے نوازا کرتے ہیں انشاءاللہ آج کے جو پروگرام میں ہمارے ون ہوں گے ان کی اناؤنسمنٹ انشاءاللہ ہم پروگرام کے آخر میں کریں گے اور بتلائیں گے کہ کون خوش نصیب ہیں جو ہمارے آج کے پروگرام میں جنہوں تینوں سوالات کے جوابات درست بتلائیں ناظرین قرآن مجید فرقان حمید کی میں قرآن مجید سب سے پہلا سوال ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں کل کتنے مقامات پر آیات سجدہ موجود ہیں قرآن کریم فرقان حمید میں کل کتنے مقامات پر آیات سجدہ موجود ہیں جن کی تلاوت پر سجدہ واجب ہو جاتا ہے سوال نمبر دو ہے کہ قرآن کریم میں کل کتنی سورتیں مکی ہیں اور کل کتنی سورتیں مدنی ہیں سوال نمبر تین ہے قرآن کریم کے کتنے مقامات پر وہ آیات مبارکہ موجود ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں ان کے بعد کوئی نبی نہیں ناظرین انشاءاللہ العزیز جو ہمارے خوش نصیب کالر جو تینوں سوالات کے جوابات درست دیں گے انشاءاللہ ہم ان کو اپنی جانب سے اور پروگرام کی جانب سے اور انتظامی کی جانب سے انعامات سے نوازیں گے ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن کون اور کہاں سے ثمینہ شہزاد اٹلی سے جی بہن کیا حال ہے خیریت سے ہیں ٹھیک ہے اچھا سورۃ الاخلاص سنائیں گی جی سنائیے ٹی وی اسکرین پہ دیکھیے جی
چھوٹی آپ میرے ساتھ دوبارہ تلاوت کیجئے اس سورت کی پوری کی، صحیح ہے؟ میرے ساتھ پڑھیے، اعوذ، ٹی وی اسکرین پہ دیکھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، هو اللہ، هو اللہ احد، اللہ الصمد، اس کو ملائیے، اللہ الصمد، ماشاء اللہ، لم یلد، لم یلد، لم یلد، ولم یولد، ولم یکن لہ، ولم یکن لہ، یا کو نہیں کھینچے، ولم یکن لہ، ولم یکن لہ کفوا احد، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت پیارا آپ نے پڑھا اور پریکٹس کی. آپ اس طریقے سے اس کی پریکٹس کریں گی تو بہت ہی آسان ہو جائے گا آپ کے لیے. کتنی سال کی بچی ہے آپ کی سمیرہ شہزاد بہن؟ جی ماشاءاللہ 8 سال کی. 8 سال کی؟ جی جی ماشاءاللہ. اور پریکٹس اس کو کروائیں تو انشاءاللہ آسان ہو جائے گا. تو 3 سوالات کے جوابات بھی دیں گی یہ؟ جی بہن، 3 سوالات کے جوابات دیں گی؟ اچھا، تو الحمدللہ میرے خیال سے پچھلے بھی آپ ہمارے کالر رہے اور الحمدللہ آپ نے پچھلے پروگرام میں ہمارا ون کیا تھا. الحمدللہ ہم نے آپ کا گفٹ آپ کے ایڈریس پر بھیج دیا، انشاءاللہ جلد ہی آپ کو مل جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ کال کرنے کا، بہت شکریہ کال کرنے کا، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین انشاءاللہ اب ہم یہاں چلتے ہیں ایک بریک کی جانب اور مختصر بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر آئیں گے اور آپ سے بھی اینی اسی طریقے سے سبق بھی سنیں گے، آپ کی غلطیوں کو درست کریں گے اور یہی 3 سوالات کے جوابات آپ سے مطلوب ہوں گے اور جو درست جوابات دیں گے وہ خوش نصیب کالر ہوں گے اور پھر ان کو انعام بھیجا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.